السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ظاہر و باطن اللہ کو دکھانے کی دعا۔ ربنا انك تعلم ما نخفی وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء۔ پروردگار، تو جانتا ہے جو کچھ ہم چھپاتے ہیں اور جو کچھ ظاہر کرتے ہیں، اور واقعی اللہ سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہے، نہ زمین میں نہ آسمانوں میں۔ حدیث: حرملہ بن یحییٰ ابن وہب، یونس ابن شہاب ابن مسیب، ان دونوں اسناد سے بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زمین حجاز سے آگ نکلنے تک قیامت قائم نہ ہوگی جو کہ بصرہ کے اونٹوں کی گردنوں کو روشن کر دے گی۔ صحیح مسلم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔